गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेलकम टू ऑनलाइन क्लासेस। आज हम 10वीं जमात की उर्दू मौलवी अब्दुल हक पढ़ेंगे, जो हमारा खाका है उर्दू में, हाली का खाका, जिसको लिखा है मौलवी अब्दुल हक ने। तो खाका हाली का खाका पढ़ने से पहले हम मौलवी अब्दुल हक का हालत ज़िंदगी पढ़ेंगे। चलिए आप लोग पेज नंबर 63 निकालिए। 63 मौलवी अब्दुल हक 1870 ईस्वी में पैदा हुए और 1961 ईस्वी में इंतकाल। बाबा उर्दू मौलवी अब्दुल हक उर्दू ज़ुबान के उन शदाइयों में से थे जिन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी इस ज़ुबान की खदमत में वक़्फ़ कर दी। यानी बाबा उर्दू, जिसको बाबा उर्दू के नाम से मशहूर है, जो कि मौलवी अब्दुल हक उर्दू के उन शदाइयों मीन्स जो उन आशिकों में से जिन्होंने क्या कि अपनी जो सारी ज़िंदगी है वो उर्दू ज़ुबान की खदमत में वक़्फ़ कर दी, यानी सर्व कर दी। उनमें से एक मौलवी अब्दुल हक भी था। वो कस्बा हापोर्ट के करीब सरावाह में 20 अगस्त 1870 ईस्वी को पैदा हुए। कस्बा हापोर्ट मीन्स यूपी में एक शहर का नाम है, टाउन का नाम। उसके करीब सरावाह नाम के गांव में 20 अगस्त 1870 ईस्वी को पैदा हुए। बचपन ही से पढ़ने का बेहद शौक़ था, पढ़ाई करने का यानी बहुत शौक़ था बचपन से। 1894 ईस्वी में अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से बीए का इम्तिहान पास करने के बाद पंजाब और हैदराबाद में मुख्तलिफ ओहदों पर फाइज रहे। यानी 1894 ईस्वी में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से बीए करने के बाद क्या किया, पंजाब और हैदराबाद के मुख्तलिफ अलग अलग ओहदों पर मीन्स पोस्टों पर क्या रहा, मुकर्रर फाइज हुए, मीन्स अलग अलग पोस्टों पर रहे। उस्मानिया कॉलेज औरंगाबाद में बतौर प्रिंसिपल काम किया। औरंगाबाद में कॉलेज है जिसका नाम उस्मानिया कॉलेज है, वहाँ पे एज ए प्रिंसिपल भी रह चुका है। उस्मानिया यूनिवर्सिटी में शोबा उर्दू के सदर और प्रोफेसर रहे। उस्मानिया यूनिवर्सिटी में शोबा उर्दू के सदर मीन्स उर्दू जो डिपार्टमेंट वहाँ का एचओडी जो हेड होते हैं उसको सदर कहा जाता है, और प्रोफेसर रहे। हर जगह नेक नामी के साथ अपने फ़राइज़ मनसबी को अंजाम दिया। यानी हर जहाँ भी रहे वो, या चाहे प्रोफेसर चाहे किसी डिपार्टमेंट में भी रहा, उसने क्या किया, हर जगह अपने जो काम है उसको अपने फ़राइज़ फ़र्ज़ जो है, जो ड्यूटीज़ थे उनको क्या किया, ज़मीनी को अंजाम दिया, मीन्स पूरी तरह से ईमानदारी के साथ अपनी ड्यूटीज़ अंजाम दिए। अंजुमन तरक्की उर्दू के सेक्रेटरी मुकर्रर हुए और ज़िंदगी भर इस इरादे की तरक्की और कामयाबी के लिए जी जान से कोशिश करते रहे। इसके बाद क्या हुआ, अंजुमन तरक्की उर्दू, यानी एक अंजुमन था तरक्की उर्दू नाम की। तरक्की उर्दू अंजुमन किसे कहा जाता है, अंजुमन मीन एसोसिएशन, जिसको हम एसोसिएशन कहा जाता है। उस अंजुमन के साथ ज़िंदगी भर रहे और उसकी तरक्की के लिए जी जान से काम करते रहे। अंजुमन की जानिब से मौलवी अब्दुल हक की अदवार में एक से माही अदबी रिसाला उर्दू जारी किया। अब अंजुमन ने क्या किया, जो मौलवी अब्दुल हक था उसके अदालत का मतलब मीन्स अदालत में उसके अंदर क्या निकाला, एक मैगजीन निकाला। से मीन्स से बोलते हैं 3 को, यानी 3 माह बाद वो क्या होते थे, से माही मीन्स 3 महीने के बाद एक रिसाला निकालता था जिसका नाम उर्दू रखा था, वो जारी किया है इस अंजुमन ने उर्दू ने, जिसने तहकीकी, इल्मी और अदबी मैदानों में नुमायाँ कामयाबी हासिल की। उस मैगज़ीन ने, उर्दू नाम का जो मैगज़ीन 3 महीने बाद निकलता था, उसने क्या किया, तहकीक का मतलब क्या होता है, तहकीक करना, किसी भी शोबे में या किसी भी डिपार्टमेंट या किसी भी काम में तहकीक जांच पड़ताल करना, और इल्मी और अदबी मैदान में नुमायाँ बहुत सारे अच्छे कामयाबी के साथ बहुत अच्छे काम किए। मुलाजिमात से सबकदोश होने के बाद अंजुमन तरक्की उर्दू के दफ्तर को हैदराबाद से दिल्ली लाए। जब मुलाजिमात मीन्स जॉब से सबकदोश का मतलब होता है रिटायरमेंट होने के बाद क्या किया, अंजुमन तरक्की उर्दू का दफ्तर जो हैदराबाद में था वहाँ से दिल्ली लाए, और अंजुमन की लाइब्रेरी में बहुत सी नादार किताबों का ज़ाखिरा जमा किया। जो लाइब्रेरी था
انجمات کی اس میں کیا بہت سارے جو فائدہ مند کتابیں تھے ان کو کیا جمع کیا۔ الہ آباد یونیورسٹی نے LLD اور علی گڑھ یونیورسٹی نے DLED کی اعزازی ڈگریاں دے کر مولوی عبدالحق کی مجموعی خدمات کا اعتراف کیا۔ یعنی الہ آباد یونیورسٹی نے LLD کی ڈگری اور علی گڑھ یونیورسٹی نے DLED کی اعزازی ڈگری، اعزاز کا مطلب ہوتا ہے بطور تحفہ، یعنی اس کے شان کے لیے، اس کے عزت کے لیے، عزت افزائی کے لیے ڈگریاں دے کر مولوی عبدالحق کے جو مجموعی خدمات تھے، جو انہوں نے خدمات کیے تھے، ان کا اعتراف کیا۔ احترام مینس نوازا گیا، مان لینا، اس کا مان لیا، اس کی خدمات کو سراہا گیا۔ آزادی کے بعد پاکستان چلے گئے تھے لیکن خاطر خواہ قدر نہیں ہوئی۔ آزادی کے بعد پاکستان چلے گئے مولوی عبدالحق، مگر وہاں پہ جو وہ چاہتے تھے، خاطر خواہ کا مطلب ہوتا ہے جو خواہش تھے اس کے ساتھ سے، اس کے حساب سے اس کا جو وہ کرنا چاہتے تھے وہ سب کچھ نہیں ہوئے، اور 16 اگست 1961 عیسوی کو کراچی میں انتقال ہوا۔ اس کے بعد کب انتقال ہوئے؟ 16 اگست 1961 میں کراچی میں انتقال ہوئے۔ مولوی عبدالحق ایک محقق، سونگار، زبان دان، لغت نویس، قواعد دان اور صاحب طرز انشاء پر زار تھے۔ یعنی مولوی عبدالحق کیا تھے؟ ایک تو محقق مینس تحقیق کرنے والے، اس کے بعد سونگار مینس جو بایوگرافی لکھتے ہیں وہ تھا، اس کے بعد زبان دان مینس زبان کو پہچاننے والا، زبان کا ماہر، لغت نویس مینس لغت ڈکشنری لکھنے والا، قواعد دان مینس گرامر لکھنے والا، اور صاحب طرز انشاء مینس انشاء لکھنے والا تھا۔ ان کی تحریروں پر حالی کا سب سے زیادہ اثر، یعنی جو لکھتے تھے، تحریر میں جو لکھتے ہیں ان پہ سب سے زیادہ حالی، الطاف حسین حالی کا زیادہ اثر ہے۔ بول چال کی سادہ زبان میں پرخلوص جذبات کا بے لاک اظہار کرتے ہیں۔ یعنی جب بول چال کی سادہ زبان، جو زبان بولتے تھے وہ بہت ہی سادہ ہوتے تھے، مطلب بہت ہی سمپل، اور پرخلوص مینس خلوص سے بری ہوئی، پرخلوص جذبات کا بے باک اظہار کرتے تھے، مینس جو جذبات ہوتے تھے اس کا بے باک مینس تعلق، لگن، محبت سے اس کو ظاہر کرتے تھے۔ ہر بات خوب سوچ سمجھ کر لکھتے تھے، یعنی جو بھی لکھتے تھے وہ ٹھیک طرح سے سوچنے کے بعد لکھتے تھے۔ عبارت میں الجھاؤ نہیں، جو کچھ لکھتے ہیں صاف ستھرے اور عام فہم انداز میں وضاحت سے لکھتے تھے۔ یعنی عبارت میں جو کچھ وہ لکھتے تھے، جو بھی اس کے جو عبارات ہوتے تھے، مینس عبارت کا مطلب جو لکھنے کا سٹائل ہوتا تھا، انداز ہوتا تھا، اس میں کوئی الجھاؤ نہیں ہوتے تھے۔ جو کچھ لکھتے تھے وہ صاف ستھرے اور عام فہم مینس عام، جو لوگوں کے عقل کو سمجھ میں آئے، یعنی لوگوں کی ٹھیک طرح سے عقل میں جو سمجھ میں آتے ہیں عام لوگوں کے، اس انداز میں وضاحت اس کو ٹھیک طرح سے ڈیٹیل سے لکھتے تھے۔ مشکل زبان لکھنے والوں کو وہ اردو کا دشمن کہتے تھے، یعنی جو بھی مشکل ورڈز یوز کرتے تھے اردو میں اس کو اردو کا دشمن کہا جاتا تھا۔ اور آسان زبان لکھنے پر زور دیتے تھے، اور لوگوں کو بھی آسان زبان میں لکھنے کا زور دیتے تھے، یعنی دونوں سب کو کہتے تھے کہ آسان زبان میں لکھنا چاہیے۔ اردو ادب میں قدیم کتابوں کی تدوین، ترتیب اور اشاعت کا کام ان کا بہت بڑا کارنامہ ہے۔ یعنی اردو ادب میں قدیم کتابوں کی تدوین کا مطلب ہوتا ہے ان کو کمپائل کرنا، یعنی جمع کرنا۔ جو پرانے کتاب ہوتے تھے ان کو کیا کرتے تھے؟ اکٹھے کرتے تھے، ان کو جمع کر کے کمپائل کرتے تھے۔ ترتیب مینس اس کو ارینج کرنا، پھر سے ان کو ارینج کرتے تھے، اور اشاعت مینس پھر سے پبلش کرنا۔ یعنی پرانے جو قدیم کتابیں ہوتے ہیں، بکس ہوتے تھے، ان کو کیا کرتے تھے؟ وہ پہلے ان کو سب کمپائل کر کے پھر ان کو ترتیب یعنی ارینج کر کے پھر سے اس کو پبلش کرتے تھے۔ وہ سب ان کا کیا ہے؟ بہت بڑا کارنامہ۔ ان کتابوں پر ان کے مقدمات اردو ادب کا قیمتی سرمایہ ہے۔ مقدمات مینس معاملات کو کہا جاتا ہے، اور قیمتی سرمایہ کا مطلب ہوتا ہے اس کا جو پورا پراپرٹی یعنی دن دولت ہے۔ انگریزی، اردو لغات اور اردو زبان کی قواعد کا بنیادی کام بھی مولوی
عبدالحق صاحب کی کوششوں کا نتیجہ یعنی انگریزی اردو لغات، جو انگلش اردو ڈکشنری ہوتا ہے وہ، اور اردو زبان کی قواعد، جو اردو زبان کی گرامر ہے اس کا بنیاد کس نے رکھا ہے؟ مولوی عبدالحق صاحب کی کوششوں کا نتیجہ ہے کہ آج کل ہمیں انگلش ٹو اردو ڈکشنریز اور اردو جو گرامر ہے وہ ہمارے سامنے موجود ہے۔ زیر نظر مضمون میں انہوں نے اپنی پسندیدہ شخصیت پر لکھا، یعنی جو ہمارے سلیبس میں جو مضمون ہے حالی کا خاکہ نگاری، تو وہ کیا ہے؟ اپنی پسندیدہ جو اس کی پسندیدہ جو شخصیت ہے اس پر لکھا ہے اس نے۔ دیکھیے کم سے کم الفاظ میں اپنے ممدوح کی کیسی تصویر کھینچی ہے۔ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ یہ دیکھو کہ اس حالی کے خاکے میں اس نے کم الفاظوں میں، کم ورڈز میں اپنی ممدوح میں قابل تعریف یعنی جو جس سے وہ امپریس ہوا ہے اس کا کتنا کیسا تصویر کھینچا ہے۔ تو آج یہیں تک ہی پڑھیں گے، کل ہم اس پہ نوٹس دیں گے، اس کے بعد حالی کا خاکہ پڑھیں گے۔ تھینک یو۔